بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أفضل أيام الدنيا العشر، يعني عشر ذي الحجة. سيدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دنیا میں جو سب سے افضل ایام ہیں وہ ذی الحجہ کے 10 ایام ہیں، اور ان 10 ایام میں عبادت، روزہ رکھنا، قرآن پڑھنا، نوافل کی ادائیگی، خیرات کرنا، اور اس میں ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر ہے، اور اس میں ایک رات کی عبادت لیلۃ القدر کی عبادت کے رات کے برابر ہے. اللہ رب العزت ہمیں ان ایام میں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.